چڑو حسن ہونجے یا حسین ہونجے اللہ سب نے کہ چڑو ہے بھی محمد ہے بھی محمد ہے بھی محمد ہے بھی مولا آیو کیا ہوجے اکر حاضر مصطفی ہن کتاب کے پڑھتا صحیح جنے ابن عباس کتاب کھولو تے تک نے رہی تو مکتوب علی چ دما نٹو ان تے کتاب دی یا محمد استفیت قل الانبیاء واستفیت علی الاوسیا واستفیت حسن بالعلم واستفیت حسین بالشہادت واستفیت علی بن حسین بالعبادت واستفیت باقر بالعلم والفعل واستفیت صادق في القول والفعل واستفيده موسى في الغيظ واستفيده علي داعي الى الله واذا لبس لباس التقوى اسمه محمد تقي وداعي الى الله في ليل لسان فصير اسمه علي نكي وابنه ذو اسمين اسمه حسن عسكري واذا يجي مرض ثاني اسمه اسمك قال محمد ومحمد موك اترو بيارو تو كبو جيك يا سبعي محمد ها ما جري انبياء جو مولا تو كي تھايو تو پہلے محمد تھی آئے ما جري انك حسن جو امام تھائے ہوتا مری علی بن جی آئے ہو جے کرے علم تا کے مال حسن بن جی آئے ہو جے شہاد عزی مقام بن جی آئے ہو حسین بن جی آئے ہو جے عبادت جی زینت بن جی ہو تو حسین بن جی آئے ہو جے کرے عبادت جی زینت تھا علی بن حسین بن جی آئے ہو جے علم جے دامن میں پلے ہوتا با کرے علوم بن جی آئے ہو جے کرے مجھے پیغام کے بدھائیں دو رہے ہوتا جعفر صادق بن جی آئے ہو جے قید خانے میں رہی مجھے حکم جی اطاعت میں آئے ہوتا موسیٰ کاظم بن جی آئے ہو جے کرے مجھے ہر محمد لبیک چاہیے ولی علی رضا بن جی آئے ہو جے تقوا جو لباس پاتے محمد تقی بن جی آئے ہو جے کرے ادا رات جو موسیٰ کاظم رہی دو ہوتا علی رکھی بن جی آئے ہو جے بن نالن وارو ماں پٹ ہونے کے لیے نہ ہوتا حسن عسکری بن جی آئے ہو جے ولی عدل نہ آئے ہوتا محمد مہدی بن جی آئے ہو او مجھا محمد مکہ محمد ظاہر تو پیارا پہلے محمد نبوت ختم کئی بے محمد امامت ہم سب کا لیڈر علی علی ہم سب کا رہبر علی علی چڑیوں کی چہک میں علی علی پھولوں کی مہک میں علی علی دادی کی لچک میں علی علی سرکار کی آمد مرحبا سرکار کی آمد مرحبا طہٰ کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا پر محمد آل محمد بولیں در صلی اللہ صلی اللہ محمد آل محمد سلوات پڑھو سبھی محمد مصطفیٰ جی ذات پہ ماشاءاللہ جزاک اللہ آواز جا سبھی جا سبھی محمد بسم اللہ انہیں جی لائے جواب لی میں آخر گال پڑھا جے کہ جب دادا سائیں